انشاد دعا کرتے ہیں اللہ اس کو زندگی دے دے پورے اعتماد. جس بیمار کو سب کہہ دیا کہ یہ لاعلاج ہے حضرت اگر دعا کرتے ہیں حضرت میرے گھر ہوا کہ کہیں میں اس فتنے میں نہ پڑ جاؤں. یہ پیری مڑی دی کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے نا یا ہم نے ڈر دیا تیرا کام بڑھ گیا اس وقت تیری جان نہیں. یہ بھی بہت بڑا فن ہے. مولانا عثمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ڈر گئے کہ ڈر جب تھی تو وہاں سے جانے سے بہت اور وہاں کیسے بابا اور کیسے ان کا خاندان بہت رئیس خاندان یہاں بدلے والی مسجد میں اور یہ سارا جنگل ہفتے میں دس دن میں کوئی آتا حضرت جی وہ جو باپ تھا نا وہ تو پٹواری نے اپنے بھائی کے نام کر دیا باپ کی پڑی ہے دیکھتا نہیں امت کا حال کیا ہے. چلے جس کے 80 سے زیادہ مکانات تھے کتنے کتنے 80 سے زیادہ مکانات تھے اتنا لگایا اتنا لگایا کہ رہنے کو گھر بھی نہ رہا. ان کو لائے تو یہاں بھوکے ایسے کام قربانیوں سے چلے گا. کام کی بنیادیں اخلاص قربانی